अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, एक बार फिर मैं हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। और जैसा कि टॉपिक आपने पढ़ ही लिया होगा कि अगर आप उम्रे पर जाना चाहते हैं तो ये 2 काम कर लें, तो इंशाल्लाह मैं आपको उन 2 कामों के बारे में बताऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाह हाल ही में मुझे अल्लाह पाक ने उम्रे की सआदत अता फ़रमाई, तो सोचा कि इस हवाले से भी कुछ ना कुछ जो है अपने व्यूवर्स को बताना चाहिए। कुछ काम की बात बतानी चाहिए, कोई मुफ़ीद बात बतानी चाहिए। तो इसी हवाले से मैं आज आपसे बात करने जा रहा हूँ। देखें, अगर तो अल्लाह पाक ने आपको बहुत माल-ओ-दौलत अता फ़रमाया है, कसीर माल अता फ़रमाया, तो आप बार-बार उम्रा करने जाएँ, बार-बार हज करने जाएँ और जाना भी चाहिए और ये हमारा ईमानी तकाज़ा भी है, तो बिल्कुल जाना चाहिए। लेकिन देखें, हमारे पाकिस्तान की अक्सरियत जो है वो मिडल क्लास और लोअर मिडल क्लास तबके से ताल्लुक़ रखती है। तो मेरा ये पैगाम उन लोगों के लिए है, उन लोगों के लिए इसमें जो है मुफ़ीद बात है। तो देखें, उम्रे पर जाने के लिए 2 चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। नंबर 1 और सबसे पहली चीज़, जुस्तजू, लगन और जज़्बा और दिल में तमन्ना, ये होना सबसे बुनियादी ज़रूरी है। सबसे बुनियादी चीज़ इसका होना ज़रूरी है। तो पहली तो ये चीज़ है कि आप दिल में आपकी तड़प हो, आप चाहते हों, आप दुआएँ भी करें अल्लाह पाक से और दिल में आपकी एक जो है ना वो जज़्बा हो, एक इरादा हो, एक तमन्ना हो कि मैं अल्लाह पाक के घर की ज़ियारत करूँ। तो देखें, ये तो पहली चीज़ है। और नंबर 2 चीज़ जो नंबर 2 पर ही आती है और वो बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है, वो है कोशिश या प्लानिंग। देखें, अगर आप इस सफ़र का इरादा रखते हैं और आप चाहते हैं कि आप भी इस मुबारक सफ़र पर जाएँ, तो देखें उसके लिए प्लानिंग बहुत ज़रूरी है और प्लानिंग के बगैर तो कुछ भी नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पर मैं आपको ये बात अर्ज़ करता हूँ कि देखें, अगर आप अ, जाने का इरादा रखते हैं, सबसे पहली चीज़ तो जुस्तजू और लगन आपके दिल में है। अब आप चाहते हैं कि आप इस मुबारक सफ़र पर जाएँ, तो आप प्लानिंग करें और ये डिपेंड करेगा आपकी इनकम पर, कि आपकी इनकम कितनी है और आप सेविंग कितनी कर पाते हैं और उस सेविंग की बुनियाद पर आप कितने टाइम पीरियड के बाद जो है इस काबिल होंगे कि आप इस सफ़र पर जा सकें। तो इसमें साल भी लग सकता है, सवा साल, डेढ़ साल, 2 साल, ये डिपेंड करेगा आपकी सेविंग पर, आपकी आमदनी पर और आमदनी से कितना आप सेव कर पा रहे हैं उस पर। तो कोई ऐसी बड़ी चीज़ नहीं है। अगर आप जाना चाहते हैं तो आप प्लानिंग करें, आज ही से प्लानिंग करें और अपनी आमदनी को देखते हुए अपनी अगर आप सेविंग नहीं है तो सेविंग अपनी इस आमदनी का ज़रिया बढ़ाने की कुछ प्लानिंग करें और उस प्लानिंग की बुनियाद पर हर महीने कुछ ना कुछ सेव कर के आपको ये अंदाज़ा तो होगा कि मैं हर महीने कितना सेव कर रहा हूँ, तो कितना बजट चाहिए होता है इस सफ़र के लिए। तो अल्टीमेटली आप साल बाद, सवा साल बाद, डेढ़ 2 साल बाद, जब भी जितना भी होगा, आप अपने टारगेट को अचीव कर पाएँगे। और अगर मैं आपको एक और बात अर्ज़ करूँ कि अगर बिलफ़र्ज़ बीच में कोई हादसा हो जाता है, खुदा ना ख़ास्ता कोई इमरजेंसी हो जाती है घर में या फिर महँगाई के मामलात हो जाते हैं और आप जो टारगेट है वो उसको अचीव नहीं कर पाए हैं, आप उस टारगेट तक पहुँच तो गए हैं, उस टाइम पीरियड को तो कवर कर लिया लेकिन अभी भी गुंजाइश है, तो कुछ टाइम और लग जाएगा। साल का टारगेट था तो सवा साल बाद या डेढ़ साल बाद, कुछ ना कुछ टाइम पीरियड बाद अल्टीमेटली आप अपना जो चाह रहे हैं वो तो आप हासिल कर ही लेंगे ना। तो कोशिश और प्लानिंग ये दूसरी ज़रूरी चीज़ है जो होना बहुत ज़रूरी है। और देखें, ये तो जनरल फिनोमेना है, अगर आप ज़िंदगी में कुछ भी बड़ा काम करना चाहते हैं, आप शादी करना चाहते हैं, आप हज पर जाना चाहते हैं, आप कोई मकान अपना ज़ाती ख़रीदना चाहते हैं, तो इसके लिए प्लानिंग बहुत ज़रूरी है और आप प्लानिंग ही करेंगे कि मैं अगर आज से आप जो है इस हवाले से इक़दामात करना शुरू करेंगे, अपनी सेविंग के मामला देखेंगे कि कितने साल बाद मैं जो है वो अपनी टारगेट को अचीव करने में कामयाब हो जाऊँगा। हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा अलमिया यही है कि हम सब लोग बातें बहुत करते हैं, हर एक के पास बड़े-बड़े टारगेट्स हैं, बड़ी-बड़ी बातें हैं, मगर प्लानिंग नहीं है हमारे पास। तो प्लानिंग ना होने की वजह से अल्टीमेटली हम 10 साल बाद भी हम वहीं खड़े होते हैं जहाँ हम पहले खड़े हुए थे। तो देखें, प्लानिंग बहुत ज़रूरी है, तो बेसिकली ये 2 बातें तो हर एक काम के लिए जो आप करना चाहते हैं उसके लिए ये 2 चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। लेकिन अगर आप उम्रे पर भी जाना चाहते हैं तो इसके लिए भी इन 2 बातों पर अमल करना बहुत ज़रूरी होगा। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ये सफ़र जो था वो बड़ा ही शानदार और रहमत व बरकतों वाला सफ़र था। कदम-कदम पर बहुत सारी यादें हैं, मगर मैं एक बात जो है वो अर्ज़ करना चाहूँगा। देखिए, उस सफ़र में आप अल्लाह पाक और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहमान होते हैं और आम सी बात है, जब आप किसी के घर जाते हैं एक समझने के लिए, अगर आप किसी के घर भी जाते हैं तो मेज़बान जो है अपने मेहमान को नाउम्मीद नहीं करता है। तो जब आप अल्लाह के मेहमान होंगे तो सोचें, आप अल्लाह पाक अपने मेहमान को अपने घर बुलाकर आपको नाउम्मीद कैसे कर सकता है। तो वहाँ मैंने जो चीज़ फ़ील की तो वो बहुत ज़बरदस्त सी चीज़ थी। वो ये थी कि मैंने जो मेरी ख़्वाहिश थी, जो मेरी तमन्नाएँ थी, जो मैंने अल्लाह से दुआएँ की या जो मुझे उस वक़्त जो मैं मेरी चाह थी, अल्लाह पाक ने उन इस मुबारक सफ़र में अपने मुबारक घर में और उस मुबारक जगह पर अल्लाह ने वो पूरी फ़रमाई।
دیکھیں میں ایک سمجھانے کے لیے آپ کو ایک چھوٹی سی ایک مثال دوں گا جو آسانی سے آپ کو سمجھ میں آئے گی۔ پچھلی دفعہ بھی جب میں اس مبارک سفر پر گیا تھا تو مدینہ طیبہ گیا، وہاں میری حاضری ہوئی، تو دل میں ایک بات پیدا ہوئی، دل میں ایک بات آئی کہ یار لوگ تو جب اس مبارک سفر سے واپس آتے ہیں تو ہمیں تبرکاً جو ہے وہ کھجوریں دیتے ہیں، زمزم کا پانی پلاتے ہیں۔ بہت ٹائم ہوا، اتنا دن گزر گیا، ابھی تک ہم نے کھجور نہیں کھائی۔ یہ بات میرے دل میں آئی۔ میں اس وقت مسجد نبوی میں بیٹھا ہوا تھا۔ میرے دل میں یہ بات آنی تھی کہ آپ کو سن کر حیرانگی ہوگی، بیسیکلی میرے ساتھ میری والدہ بھی تھیں اور میرے ماموں بھی ساتھ تھے۔ تو جب میرے دل میں یہ بات پیدا ہوئی تو قریب ہی ایک عربی شخص بیٹھا تھا، اس نے مجھے اشارہ کر کے بلایا، اور جب اشارہ کر کے بلایا میں اس کے پاس گیا تو اس نے مجھے، چونکہ ہم 3 فرد تھے، اس نے مجھے 3 قہوے دیے، ڈسپوزیبل گلاس ہوتے ہیں اس میں 3 قہوے دیے، اور ایک ڈسپوزیبل گلاس میں اس نے مجھے کھجوریں دیں، اور بہترین کھجوریں جو مجھے بہت ذاتی طور پہ پسند ہیں، مجھے وہ کھجوریں دیں اور وہ قہوے دیے۔ تو میں اس وقت حیران رہ گیا کہ میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی مہمان نوازی فرمائی کہ میری خواہش پوری ہوئی۔ ایسے ہی ابھی حالیہ سفر میں بھی بڑی حیرانگی والی بات میں نے وہاں ایک چیز جو نوٹ کی اور بڑی پیاری اور خوبصورت چیز ہے وہ یہ ہے کہ وہاں لوگ تقسیم کرتے ہیں کچھ نہ کچھ کھانے کی چیز، کچھ بھی چیز ہوتی ہے لوگ تقسیم کر رہے ہوتے ہیں، اسپیشلی کھجوریں بہت تقسیم کر رہے ہوتے ہیں۔ تو میں نے قدم قدم پر بہت کھجوریں کھائیں الحمدللہ۔ تو میں کھجوریں کھاتا ہی رہتا تھا، پھر ایک ٹائم آیا کہ کچھ گیپ آ گیا کہ مجھے کھجور نہیں ملی، تو میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی، میری مسز میرے ساتھ تھی، میں نے ان سے کہا یار ابھی کھجور نہیں کھائی ابھی تک ہم نے۔ میرا یہ کہنا تھا کہ ایک دم ایک بچہ میرے سامنے جو ہے نا وہ کھجوروں کی ٹرے ہوتی پلاسٹک کی وہ لے کر آ گیا، تو میں نے کھجور کھائے اور میں اور میری مسز ایک دم شاکڈ رہ گئے کہ ابھی زبان سے میں نے صرف کہا ہی تھا، ایک دم بچہ جو ہے وہ کھجوری لے کر آ گیا، تو بڑی حیرانگی ہوئی۔ تو الحمدللہ یہ وہاں پر اس طرح کی باتیں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ الحمدللہ ہم نے بھی اپنی استطاعت کے مطابق وہاں پر جو ہے وہ جو ہو سکتا تھا وہ تقسیم کیا، لوگ بھی اپنی استطاعت کے مطابق وہ جو ہوتا ہے وہ تقسیم کر رہے ہوتے ہیں، اسپیشلی وہاں پر کھجوریں جو ہے وہ بہت تقسیم کی جا رہی ہوتی ہیں، کیونکہ مدینہ طیبہ کھجور جو ہے تو وہ تو وہاں کی سوغات ہے۔ اچھا میں یہاں پر ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گا، وہ بڑی معلوماتی بڑی پیاری بات ہے۔ دیکھیے کھلانا، کھانا کھلانا، کوئی بھی کھانے کی چیز تقسیم کرنا، یہ اسلام کی بڑی پیاری خوبصورت بات ہے۔ ایک صحابی ہیں حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ، وہ اپنا اسلام لانے کا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ جب رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مکے سے ہجرت کر کے مدینہ طیبہ تشریف لائے، لوگ جو تھے وہ جوک در جوک ان کے پاس آنے لگے، ان کی باتیں سننے لگے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ میں تشریف لا چکے تھے اور اسلام کی تبلیغ فرما رہے تھے۔ تو عبداللہ بن سلام بیسیکلی نان مسلم تھے اور غیر مسلموں کے عالم تھے۔ تو جب انہوں نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا سنا اور ان کی تبلیغ کے بارے میں سنا تو یہ بھی دیکھنے گئے۔ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ جو تھے وہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے آئے تو سب سے پہلے تو انہوں نے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انہوں نے چہرہ مبارک دیکھا، تو انہوں نے کہا کہ یہ جس شخص کا چہرہ ہے نا یہ کسی غلط آدمی کا چہرہ نہیں ہو سکتا، یقیناً یہ سچے آدمی ہیں۔ مطلب ان کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مبارک چہرے نے ان کو بڑا بڑا اٹریکٹ کیا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ حضور کے مبارک چہرے پر جو جمال نبوت تھا اس کے آثار انہوں نے دیکھے، عالم تھے وہ۔ پھر دوسری بات جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو بات ارشاد فرما رہے تھے اس میں جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما رہے تھے کہ افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام، کہ سلام عام کرو، واطعموا الطعام کھانا کھلاؤ، وصلوا الارحام رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرو۔ تو خیر وہ تو پھر پوری روایت، اور پھر حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ حضور کا جو مبارک چہرہ دیکھنا اور حضور کی باتیں میرے لیے بڑی ہدایت کی بات تھی، تو یہ سن کر تو وہ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے تھے۔ اس میں ایک لفظ کیا ہے، وَأَطْعِمُوا الطَّعَامَ، اور کھانا کھلاؤ۔ تو الحمدللہ اسلام کی بڑی خوبصورت یہ بات ہے کہ کھانا کھلانا اسلام کا خاصہ ہے۔ تو خیر یہ تو اضافی بات تھی، لیکن وہاں پر اس چیز کے مناظر جو بہت دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ایک بات اور یہاں کرنا چاہوں گا کہ یہ جو سفر ہے نا یہ بڑا کیفیت والا سفر ہے۔ اگر کیفیت نہ ہو سفر میں تو مزہ نہیں آتا۔ بھائی مثال کے طور پر جیسے اگر آپ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں تو آپ کے اندر ایک کیفیت ہونی چاہیے کہ یہ وہ جگہ ہے، میں اللہ کے مبارک گھر بیت اللہ شریف کا طواف کر رہا ہوں، یہ وہ طواف کی جگہ ہے جہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف فرمایا ہے، صحابہ کرام، اہل بیت کرام، اولیاء کرام اور بڑی بڑی ہستیوں نے یہاں طواف کیا ہے، اور یہاں اللہ کی خاص رحمتیں اور برکتیں یہاں نازل ہو رہی ہیں۔ اور طواف کے حوالے سے حدیث پاک میں یہ بات ملتی ہے کہ طواف جو ہے وہ نماز کی طرح ایک عبادت ہے۔
تو اس میں جس طرح نماز میں انسان کے خشوع و خضوع ہوتا ہے، تو طواف میں بھی خشوع و خضوع ہونا چاہیے۔ تو اور پھر اسی طریقے سے اگر آپ سعی کر رہے ہیں، صفا مروا کی صحیح کر رہے ہیں، تو آپ صحیح کرتے ہوئے کیفیت اپنے دماغ میں وہ جو ہے وہ ہزاروں سال پہلے جو بی بی ہاجر رضی اللہ عنہا جو ہے وہ وہاں جب اپنے ننھے اسماعیل علیہ السلام کے لیے دوڑی تھیں، تو وہ دوڑنے والا منظر دماغ میں حاضر کریں اور اس کیفیت میں دوڑیں، تو سوچیں کتنا مزہ آئے گا۔ ایسے ہی اگر آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار شریف پر حاضر ہو رہے ہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی ہیں اور ہم ان کے امتی ہیں، اور وہ شہنشاہ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ وہ کیفیات حاضر کرتے ہوئے کہ میں بادشاہ کے دربار میں جاؤں تو کیسی میری حالت ہوگی، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی تو اللہ نے ان کو دو جہاں کی شہنشاہی عطا فرمائی ہے، تو ان کی بارگاہ میں بھی اگر ہم جائیں تو ایک کیفیت ہونی چاہیے۔ تو خیر کیفیت ضروری ہے، اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اگر کیفیات ہوں گی تو پھر آپ کو یہ ساری باتیں جو میں نے ایک مثال سے آپ کو سمجھایا تھا کہ وہاں پر خاص رحمتیں ملتی ہیں، تو وہ اگر کیفیات ہوں گی تو آپ کو وہ رحمتیں اور برکتیں آپ کو ملیں گی۔ بلکہ میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ شروع میں جو میں نے 2 باتیں بتائی تھی نا، اس سفر کے لیے آپ جستجو، لگن، دعائیں پہلے، نمبر 2 پر کوشش، پلاننگ، نمبر 2 پہ یہ چیز تھی۔ تیسری چیز بھی بہت ضروری ہے، اور وہ ہے کہ آپ اس سفر پر جانے سے پہلے کسی باذوق اہل علم سے اس سفر کی ٹریننگ لے لیں۔ آپ اس سفر کی ٹریننگ لے کر جائیں اور وہاں پر آپ قدم قدم پر اپنے دل میں وہ کیفیات پیدا کریں، تو یقین جانیے آپ پر وہ رحمتیں برکتیں نازل ہوں گی، اور آپ کو پھر وہ کچھ ملے گا کہ پھر آپ اس بات کو بیان نہیں کر سکیں گے۔ تو یہ بڑا ضروری ہے، اور اگر آپ بغیر ٹریننگ کے اور بغیر کیفیات کے، اور اگر آپ یہ سفر ایک ایسے ہی سفر پورا کرتے ہیں، اور اس سفر کو بھی اگر آپ اسی طرح ہی گھوم پھر کر آ جاتے ہیں، تو اس صورت میں صوفی حبیب وارثی صاحب کے بقول وہ کہتے ہیں کہ سنبھل کر پاؤں رکھنا حاجیوں شہر مدینہ میں، سنبھل کر پاؤں رکھنا حاجیوں شہر مدینہ میں، کہیں ایسا نہ ہو سارا سفر بیکار ہو جائے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو حرمین طیبین کی باداب حاضی نصیب فرمائے، آمین۔